أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى كل من صحبه وتبعه بإحسان بعده اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم محترم ناظرین و سامعین dear viewers and listeners السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے ساتھ آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی آپ کی خدمت میں حاضر ہے ناظرین و سامعین آپ جانتے ہیں کہ ہم پروگرام کا آغاز قرآن و حدیث کی بات سے کیا کرتے ہیں اور آج ایک مختصراً میں عرض کروں کہ ہمارے یہاں ناظرین جب کسی کی یہاں اولاد ہوتی ہے بڑی خوشی کی بات ہے لیکن اولاد کے کچھ حقوق والدین پر عائد ہوتے ہیں ہمارے یہاں والدین بڑی معذرت کے ساتھ کہتے نظر آتے ہیں کہ اولاد ہمارے حق پورا نہیں کرتی ہمارے حقوق ہمارے رائٹس پورے نہیں کرتی لیکن یہ کہنے سے پہلے ذرا سوچئے کہ آپ نے اپنی اولاد کا حق صحیح طریقے سے پورا کیا ہے یا نہیں کیا ناظرین و سامعین ان حقوق اولاد کے رائٹس میں سے ایک یہ ہے کہ اس کے کانوں میں اذان اور اقامت دی جائے اس کے حقوق میں سے ایک حق یہ ہے کہ اس کا اچھا نام رکھا جائے اس کے حقوق میں سے ایک حق یہ ہے کہ ناظرین اس کا عقیقہ کیا جائے اس کے حقوق میں سے ایک حق یہ ہے کہ 7 برس کا ہو تو نماز پڑھنے کے لیے کہا جائے 10 برس کا ہو تو سختی کر کے پڑھائے اسے اللہ کا نیک بندہ بنانے کی کوشش کرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا امتی بنانے کی کوشش کرے تو ناظرین ہم ایک حق عقیقے کی بات کرتے ہیں 7ویں روز عقیقہ کرنا سنت ہے اچھا جی بچے کے منہ میں گھٹی دی جائے ناظرین یہ بھی سنت ہے اور اس کا حق بھی ہے اور کہتے ہیں کہ کسی خاندان کا کوئی اچھی اخلاق والا اچھی عادات والا نیک خصلت کوئی بندہ ہو تو اس سے گھٹی دلوائی جائے ورنہ کسی عالم دین سے دلوائی جائے تاکہ اس کی نیک اور اچھی عادات اس میں رچ بس جائے ناظرین ایک عقیقہ جو کیا جاتا ہے 7ویں روز کرنا سنت ہے بچے کے لیے لڑکے کے لیے ناظرین 2 بکرے ہوں اور بڑا جانور ہے اونٹ گائے بھینس وغیرہ تو اس میں ناظرین 2 حصے ہو جائیں اور بچی کے لیے ایک بکری ہو اور اگر بڑا جانور ہے اونٹ گائے بھینس وغیرہ تو اس میں ایک حصہ کافی ہے اچھا یہ تو ہم نے بتا دیا سنت طریقہ یہ ہے لیکن اگر زیادہ میسر نہیں تو لڑکے کے لیے اگر ایک بکرا ہی میسر ہے تو کوئی حرج نہیں ہے عقیقہ ہو جائے گا اور اس میں ایک مسئلہ اور بھی ہے کہ ناظرین و سامعین اگر یعنی بہتر یہ ہے کہ لڑکی کے لیے بکری ہو لیکن اگر بکرا ہی میسر ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے بہتر یہ ہے کہ لڑکے کے لیے بکرا ہو یعنی نر ہو لیکن مادہ ہو وہ نر میسر نہیں تو کوئی مسئلہ اس میں نہیں ہے اور ایک بات اور آتی ہے کہ جی عقیقے کا جو گوشت ہے نا وہ بچے کے والدین اس کے دادا دادی نانا نانی قریبی جو عزیز و اقارب ہے وہ نہیں کھا سکتے ناظرین و سامعین اس میں کوئی اصل نہیں ہے قربانی کے جو گوشت کا حکم ہے وہی عقیقے کے گوشت کا حکم ہے کہ آپ چاہیں تو سارا کھا لیں آپ چاہیں تو سارا غریبوں میں بانٹ دیں عزیز و اقارب میں بانٹ دیں آپ چاہیں تو خود بھی کھائیں آپ کے عزیز و اقارب بھی کھائیں اور غریبوں کو بھی دیں یہ آپ کی مرضی ہے اس کی کھال کا وہی حکم ہے جو قربانی کے جانور کی کھال کا ہے کہ آپ کسی غریب کو بھی دے سکتے ہیں مسجد میں مدرسے میں کسی بھی نیک کام میں خرچ کر سکتے ہیں جو قربانی کے جانور کی کھال کا حکم ہے وہی اس کا حکم ہے تو یہ کچھ ابہامات تھے ناظرین کہ فلاں بندہ کھا سکتا ہے فلاں بندہ نہیں کھا سکتا اس کے کوئی اصل نہیں خود بھی کھا سکتے ہیں اوروں کو بھی کھلا سکتے ہیں اللہ رب العالمین جو ہے وہ ہمیں اپنی اولاد کے حقوق ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے بعض اوقات یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جی 7ویں دن عقیقہ ہے اس کے بعد نہیں ہوتا تو 7ویں دن سنت ہے اچھی بات ہے کہ 7ویں دن کروا دیا جائے عقیقہ کروا دیں پھر اس کے بعد جو ہے وہ بچے کا جو سر کے بال ہے وہ منڈوا دیے جائیں اور ناظرین
कहते हैं कि मेल कुचेल से पाक हो जाए और बच्चे के जो बाल मुंडवाए हैं उसके वजन के बराबर चांदी सिल्वर अल्लाह की राह में सदका दिया जाए, वो मुयस्सर नहीं तो कुछ भी सदका दे सकते हैं। अच्छा जी, सातवें दिन नहीं किया तो क्या उसके बाद आठवें दिन, नवें दिन, साल बाद, दो साल बाद, दस साल बाद नहीं होगा? तो सातवें दिन सुन्नत है, लेकिन अगर नहीं किया है तो खुदा ना खास्ता गुनहगार नहीं है, बाद में किसी वक्त भी कर लिया जाए तो अकीका हो जाएगा। लेकिन ये बात याद रखें कि हदीस से पाक है कि बच्चा अपने अकीके में गिरवी होता है। तो नाज़िम, मेरे सामने भी एक मसला इस तरह आया कि एक बच्चा है, बीमार है, उसके वालिद मेरे पास आए, मैंने बहुत कोशिश की, उसको वजीफे दिए लेकिन बच्चा सही नहीं हो रहा था। फिर एक मरतबा मैंने अपने उस्ताद मोहतरम को फ़ोन किया, मैं ख़ुद भी परेशान हो गया कि बच्चा सही क्यों नहीं हो रहा। तो उस्ताद मोहतरम उस्ताद उस्ताद होते हैं, उन्होंने फरमाया कि इससे पूछो कि बच्चे का अकीका किया है या नहीं। मेरे जहन में बात आ गई, मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा नहीं किया। मैंने कहा कर लीजिए फ़ौरन, आप यकीन कीजिए कि बच्चे का अकीका उसने किया और उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसके बच्चे को सेहत नसीब फरमा दी। तो ये बात याद रखें कि कल लेना चाहिए, ये बेहतर है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको अमल की तौफीक नसीब फरमाए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्श कदम पर चलने की तौफीक नसीब फरमाए।